واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی نژاد امریکی شہری محمد انور کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں۔ محمد انور سے دو لڑکیوں نے گاڑی چھیننے کی کوشش کی، اس دوران گاڑی ٹکرانے سے محمد انور جاں بحق ہو گئے تھے۔ واردات کی فوٹیج سامنے آ گئی، دونوں لڑکیاں پولیس کی حراست میں ہیں۔ امریکہ میں محمد انور کے اہل خانہ کے لیے امدادی مہم جاری ہے، جبکہ اب تک $7 لاکھ سے زائد عطیات اکٹھے کر لیے گئے ہیں۔ امریکی ماڈل بیلا حدید نے پاکستانی ڈرائیور کے قتل پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اس تمام تر معاملے کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی نژاد امریکی شہری محمد انور کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں۔ محمد انور سے دو لڑکیوں نے گاڑی چھیننے کی کوشش کی، اس دوران گاڑی ٹکرانے سے محمد انور جاں بحق ہو گئے تھے۔ واردات کی فوٹیج سامنے آ گئی، دونوں لڑکیاں پولیس کی حراست میں ہیں۔ امریکہ میں محمد انور کے اہل خانہ کے لیے امدادی مہم بھی جاری ہے، جبکہ اب تک $7 لاکھ سے زائد عطیات اکٹھے کر لیے گئے ہیں۔ بات کی جائے تو امریکی ماڈل بیلا حدید نے پاکستانی ڈرائیور کے قتل پر افسوس کا اظہار بھی کیا ہے۔ یہ معاملہ واشنگٹن ڈی سی میں پیش آیا، جس پر جو امریکہ میں موجود امریکی شہری ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہیں اور بھرپور حمایت کر رہے ہیں اس فیملی کی۔ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی نژاد امریکی شہری محمد انور کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں۔ محمد انور سے دو لڑکیوں نے گاڑی چھیننے کی کوشش کی، اس دوران گاڑی ٹکرانے سے محمد انور جاں بحق ہو گئے تھے۔